बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ुबान टीवी के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नासिर अली नासिर आप तमाम अहबाब को खुशामदीद कहता हूँ। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज ज़ुबान टीवी का के ज़ेरे तमाम आज चौथा मुशायरा ऑर्गेनाइज़ हुआ है, और ज़ुबान टीवी के हवाले से मैं अगर बात करूँ तो ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसने शेर व अदब की तरोीज के लिए अपनी खिदमात सरअंजाम दी, और इसके रूह रवां मारूफ शायर, महक़्क़िक़, दानिश्वर मोहतरम जनाब हम्माद अज़हर साहब हैं। और इनके इनकी जो खिदमात हैं शेर व अदब के लिए वो आप सबके सामने हैं। बहुत उम्दा फ़िल्म डायरेक्टर हैं, शायर हैं, और इनके साथ दाऊद अली हैदर साहब, इनके पार्टनर, इनके दोस्त, उनका भी बहुत शुक्रिया। और ये मुशायरा ऑर्गेनाइज़ करते हैं हमारे लिए। शाद रहें, शादाब रहें। आज के इस मुशायरे की सदारत नज़्म के बेताज बादशाह मोहतरम जनाब डॉक्टर वहीद अहमद साहब फरमा रहे हैं। उनके लिए भरपूर तालियां। डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाते हैं हमारी दावत पर। आप शाद रहें। आज के इस मुशायरे के मेहमान ख़ुसूसी शेर व अदब का एक मोतबर हवाला मोहतरम जनाब कर्नल खालिद मुस्तफ़ा साहब, हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारी दावत पर तशरीफ़ लाए। हमारे दूसरे मेहमान ख़ास हज़ारा यूनिवर्सिटी से तशरीफ़ लाए खूबसूरत लबो लहजे के शायर मोहतरम जनाब डॉक्टर इखलाक अहमद अवान साहब, हम आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया। बाकी तमाम अहबाब हमारे मेहमान एज़ाज़ हैं, मैं नाम लेता जाऊंगा, आपने तालियां बजानी हैं। मोहतरम जनाब हैदर फ़ारूक साहब इस्लामाबाद से तशरीफ़ लाए, बहुत शुक्रिया आपका। असद इकबाल साहब सऊदीया से आज तशरीफ़ लाए हैं और हमें मुलाकात का शर्फ बख्शा, आपने बहुत शुक्रिया आपका। आपकी आमद पे हम ममनून हैं। शुएब कियानी इनके साथ बैठे हैं, बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता शायर हैं। बहुत शुक्रिया शुएब कियानी साहब आपका, आप तशरीफ़ लाए। डॉक्टर फैसल शहज़ाद इनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं, किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं, बेपनाह शायर हैं और शायरों अदीबों से बेपनाह मोहब्बत करते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका। आप सबका सेक्रेटरी हल्का अरबाब ज़ौक़ रावलपिंडी मोहतरमा नरगिस जहांज़ेब साहिबा, बहुत खूबसूरत लबो लहजे की शायरा, आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाईं। और मौजूदा सेक्रेटरी हल्का अरबाब ज़ौक़ रावलपिंडी मोहतरम जनाब निसार महमूद तासीर साहब, हम आपके ममनून हैं, आप तशरीफ़ लाए, बहुत खूबसूरत शायर अदीब। और इस तरफ से डॉक्टर काशिफ़ इरफ़ान साहब, किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं, शायर हैं, महक़्क़िक़ हैं, दानिश्वर हैं। इनके साथ नौजवान नस्ल के नुमाइंदा शायर तशरीफ़ फरमा हैं, मोहतरम जनाब सईद शारिक, हम आपके ममनून हैं, आप तशरीफ़ लाए। और वसीम अब्बास साहब, ये डिप्टी डायरेक्टर हैं वासा के, ये आज शायर व अदीबों को सुनने के लिए हम सब की मोहब्बत में तशरीफ़ लाए हैं, आपका बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आपका। और इनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं डॉक्टर मज़हर इकबाल, जो किसी तारुफ़ के ये बेपनाह इंसान हैं। और ये अभी लाहौर से स्पेशल इन्होंने आना कल था, लेकिन आज ये इस मुशायरे के लिए इन्होंने कहा मैं नहीं रह सकता, मैंने पहुंचना ही पहुंचना है। बहुत शुक्रिया आप। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका, आप तशरीफ़ लाते हैं, मोहब्बतें आपकी। इनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं मोहतरम जनाब सईद राजा साहब। आप तमाम अहबाब जानते हैं सईद राजा साहब को, ये इनकी सिर्फ दबंग शायरी ही नहीं, गुफ्तगू भी इनकी दबंगी होती है। आपका बहुत शुक्रिया
سعید راجہ صاحب آپ تشریف لاتے ہیں, محبتیں آپ کی. عماد اظہر صاحب. آپ کے لیے بس اتنا ہی کہ آپ شاد رہیں, شاداب رہیں. بہت شکریہ آپ کا. لائف پلس اور زبان ٹی وی کی جو پروفیشنل ٹیم ہے, اگر ہم ان کا ذکر نہ کریں تو یہ بہت زیادتی ہوگی. یہ بہت کام کرتے ہیں. یہ جتنے بھی لائف پلس کے پروگرام آپ لوگ دیکھتے ہیں لائف پلس چینل پہ, ناصر علی کی بیٹھک میں جو پروگرام ہوتے ہیں, وہ ان کو ایڈٹ کرنا, ان کو ریکارڈ کرنا, ان کو خوبصورتی سے ان کو پیش کرنا, پھر وہ یہ سارا کام یہ 3 احباب, بلکہ 4-5 ہیں لیکن آج 3 موجود ہیں, میں ان کا ذکر کرتا چلوں. بہت پیارے حذیفہ, آپ کے لیے بہت تالیاں. بہت شکریہ. ان کے ساتھ ہیں حسن میر, نوجوان بہت کام کرتے ہیں لائف پلس چینل کے لیے. اور ان کے ساتھ موجود ہیں قدیر صاحب. قدیر صاحب کے ساتھ اب ہماری ملاقاتیں ابھی شروع ہوئی ہیں, اس لیے ان کا نام ابھی میں نے. قدیر صاحب کے لیے بہت تالیاں جی. بہت شکریہ آپ تمام احباب کا. لائف پلس کا پلیٹ فارم ہے اور مشاعرہ جاری ہے. صاحب صدارت آپ کی اجازت سے میں مشاعرے کا آغاز کرتا ہوں. السلام کے چند اشعار سے سر. علی کا لاڈلا زہرا کا چین لکھتے ہوئے, علی کا لاڈلا زہرا کا چین لکھتے ہوئے, لہو قلم سے رواں ہے حسین لکھتے. لہو قلم سے رواں ہے حسین لکھتے ہوئے, میاں یہ نوحہ سفر بھی ہمیں کراتا ہے. میاں یہ نوحہ سفر بھی ہمیں کراتا ہے, کہاں کہاں سے گزرتے ہیں نین لکھتے ہوئے. کہاں کہاں سے گزرتے ہیں نین لکھتے ہوئے. اور 2 اشعار اور اسلام کے. میں خوش نصیب کرینے کی سمت آیا ہوں, میں خوش نصیب کرینے کی سمت آیا ہوں, نجف سے ہو کے مدینے کی سمت آیا. نجف سے ہو کے مدینے کی سمت آیا ہوں, میرے قریب سے گزرو مجھے مبارک دو. میرے قریب سے گزرو مجھے مبارک دو, میں حر ہوں اور نگینے کی سمت آیا. میں حر ہوں اور نگینے کی سمت آیا ہوں, میرے قریب سے گزرو مجھے مبارک دو. بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ سر. تاریکیوں میں اپنا حوالہ بناؤں گا, تاریکیوں میں اپنا حوالہ بناؤں گا, میں رات کو جلا کے اجالا بناؤں گا. میں رات کو جلا کے اجالا بناؤں گا, تاکہ نگاہ ساکیے کوثر میں آ سکوں. تاکہ نگاہ ساکیے کوثر میں آ سکوں, خاک شفا کو گوند کے پیالہ بناؤں گا. خاک شفا کو گوند کے پیالہ بناؤں گا, میں ماتم حسین کی ہر ایک ضرب کو, میں ماتم حسین کی ہر ایک ضرب کو قتل یزید عصر کا آلہ بناؤں گا. قتل یزید عصر کا آلہ بناؤں گا, گریہ کرے گی آنکھ نہ شکوہ کرے گا دل. گریہ کرے گی آنکھ نہ شکوہ کرے گا دل, میں غم کو ایسا دیکھنے والا بناؤں گا. میں غم کو ایسا دیکھنے
वाला बनाऊंगा। बहुत शुक्रिया आप तमाम अहबाब का। सर बहुत शुक्रिया, यस बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अजीब हमारे अगले मेहमान शायर, बल्कि पहले मेहमान शायर, आप सबकी भरपूर तालियों में दावत कलाम दूंगा। मोहतरम जनाब डॉक्टर फैसल शहजाद, आप सबकी भरपूर तालियों में तशरीफ़ लाते हैं। आपकी इजाज़त से सर। गमे शब्बीर ने यूं दस्ते करम रखा है, गमे शब्बीर ने यूं दस्ते करम रखा है, हर मुसीबत में सदा मेरा भरम रखा है। हर मुसीबत हर मुसीबत में सदा मेरा भरम रखा है। मेरे इशार को तासीर भी दी है उसने, मेरे इशार को तासीर भी दी है उसने, जिसने सजदे में मेरी आंख को नम रखा है। वाह अल्लाह, जिसने सजदे में मेरी आंख को नम रखा है। सर बहुत शुक्रिया। एक गज़ल है, उससे कुछ इशार। उसको मालूम कहाँ कौन नज़र काटता है, उसको मालूम कहाँ कौन नज़र काटता है, जब भी देखे मेरी जानिब तो जिगर काटता है। जब भी देखे मेरी जानिब तो जिगर काटता है। तू है पूनम की हसीं रात का मंजर जाना, तू है पूनम की हसीं रात का मंजर जाना, तू तो दरियाओं के भी मद्दो जज़र काटता है। तू तो सर बहुत शुक्रिया, तू तो दरियाओं के भी मद्दो जज़र काटता है। सर बहुत शुक्रिया। घोंसले सारे परिंदों के उजड़ जाएंगे, घोंसले सारे परिंदों के उजड़ जाएंगे, कैसा जालिम है कि जो जड़ से शजर काटता है, कैसा जालिम है कि जो जड़ से शजर काटता है। तुझको मालूम कहाँ उम्र कटी है कैसे, वाह वाह, तुझको मालूम कहाँ उम्र कटी है कैसे, कौन ऐसा है कि जो इतना सफ़र काटता है, और कौन ऐसा है कि जो इतना सफ़र काटता है। सर बहुत शुक्रिया। आस्तीनों के हमें सांप नहीं काटते हैं, आस्तीनों के हमें सांप नहीं काटते हैं, हमको लोगों के रवैयों का असर काटता है। ये सर बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सर। हमको लोगों के सर बहुत शुक्रिया, हमको लोगों के रवैयों का असर काटता है। जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। दूसरी गज़ल है, उससे कुछ इशार। ऐसा भी कहीं देखा है मंजर उसे कहना, ऐसा भी कहीं देखा है मंजर उसे कहना, सहरा है मेरी आंख के अंदर उसे कहना, सहरा है मेरी आंख के अंदर उसे कहना। सर बहुत शुक्रिया। तुझको भी कोई शक है तो फिर आ मैं दिखाऊं, तुझको भी कोई शक है तो फिर आ मैं दिखाऊं, शाहों में भी बैठे हैं गदागर उसे कहना है। शाहों में भी बैठे हैं गदागर उसे कहना, अब उसको मेरे लम्स की खुशबू नहीं मिलनी, अब उसको मेरे लम्स की खुशबू नहीं मिलनी, अबूद लगाए कि वो अंबर उसे कहना है। ये सर अबूद सर बहुत सर बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सर। अब उसको मेरे लम्स की खुशबू नहीं मिलनी। सर बहुत शुक्रिया, सर बहुत शुक्रिया। लगाए या कि हम अबूद लगाए कि वो अंबर उसे कहना। सर बहुत शुक्रिया। एक दूसरी गज़ल है, उससे 2-3 अशआर। उम्मीद लिए सुबह की हम रात से निकले, उम्मीद लिए सुबह की हम रात से निकले, जुगनू की तरह हम भी किसी हाथ से निकले, जुगनू की तरह हम भी किसी हाथ से निकले, हालात से लड़ने का इरादा न हो जिसका, हालात से लड़ने का इरादा न हो जिसका, मुमकिन नहीं वो गर्दिश हालात से निकले। मुम सर बहुत शुक्रिया, मुम बहुत शुक्रिया। मुमकिन नहीं वो गर्दिश हालात से निकले, जब आने लगा माल तो दुनिया ने ये देखा, जब आने लगा माल तो दुनिया ने ये देखा, औकात में जो लोग थे औकात से निकले। सर औकात में जो लोग थे औकात से निकले, अपनों की गवाही पे गिरफ्तार हुए थे,
اپنوں کی گواہی پہ گرفتار ہوئے تھے، غیروں کی ضمانت پہ حوالات سے نکلے۔ بہت شکریہ سر، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ غیروں سر بہت شکریہ۔ اپنوں کی گواہی پہ گرفتار ہوئے تھے، غیروں کی ضمانت پہ حوالات سے نکلے۔ سر بہت شکریہ، بہت شکریہ سر، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ آخر میں 2-3 شعر اور پھر اجازت۔ میرے کردار پہ انگلی کو اٹھانے کے لیے، میرے کردار پہ انگلی کو اٹھانے کے لیے، خود کو مضبوط بنا مجھ کو گرانے کے لیے، خود کو مضبوط بنا مجھ کو گرانے کے لیے۔ بات لٹنے کے میرے دوست یہ بولے مجھ سے، بات لٹنے کے میرے دوست یہ بولے مجھ سے، 1-2 سانپ ضروری تھے خزانے کے لیے، 1-2 سانپ ضروری تھے خزانے کے لیے۔ این ممکن ہے کہ آسان سفر ہو جائے، این ممکن ہے کہ آسان سفر ہو جائے، 2 قدم ساتھ تو چل ساتھ نبھانے کے لیے۔ بہت شکریہ۔ 2 قدم ساتھ تو چل ساتھ نبھانے کے لیے، ایسے جاتا ہے بلا جان چھڑا کر کوئی، ایسے جاتا ہے بلا جان چھڑا کر کوئی، ہاتھ میں ہاتھ تو دے ہاتھ چھڑانے کے لیے۔ بہت شکریہ سر، بہت شکریہ۔ کیا کہنے ہیں ڈاکٹر فیصل شہزاد، آپ کیا خوبصورت کلام عطا کیا جی۔ ہمارے اگلے مہمان شاعر، خوبصورت لب و لہجہ، نظم کے منفرد شاعر، آپ سب کی بھرپور تالیوں میں دعوت کلام دیتا ہوں محترم جناب شعیب کیانی۔ بہت شکریہ زبان ٹی وی، عماد بھائی، ناصر بھائی، جناب صاحب صدارت کی اجازت سے ایک نظم ہے بھیڑ۔ کہیں یہ وہ بھیڑ تو نہیں ہے کہ جو درختوں میں زندہ نبیوں کو کاٹتی تھی، کہیں یہ وہ بھیڑ تو نہیں ہے کہ جو درختوں میں زندہ نبیوں کو کاٹتی تھی، جو وقت تسلیب ابن مریم تماش بین تھی، جو آگ میں پھینکے جانے والے خلیل یزداں پہ ہنس رہی تھی، جو شہر طائف میں سنگ اٹھائے نبی کو زخموں سے بھر رہی تھی، جو سور کی غار تک نبی کو شہید کرنے چلی گئی تھی، جو کربلا میں حسین کے سر کو نیزوں پہ رکھ کر گھومتی تھی، یہ بھیڑ ویسی ہی لگ رہی۔ یہ بھیڑ دعوے تو کر رہی ہے ایک ایسے انسان کی پیروی کے جو اپنے دشمن پہ مہرباں تھا، اگر کہیں کوئی کوڑا پھینکے تو مسکراتا، اگر خدا بھی کہے کہ طائف کے سنگ باروں کو بد دعا دو تو وہ انہیں بھی دعائیں دیتا، جو فتح پاتا تو شہر بھر کی سبھی خطائیں معاف کرتا، جو قتل کرنے کو ڈھونڈتے تھے انہیں بلا کر گلے لگاتا۔ یہ بھیڑ دعوے ہی کر رہی ہے، یہ بھیڑ لوگوں کو مارتی ہے، یہ بے گناہوں کو کاٹتی ہے، یہ مسخ کرتی ہے لاش تک کو۔ یہ کس پیمبر کی پیروی ہے، یہ کس خدا نے کہا ہوا ہے؟ میں دیکھتا ہوں تو سوچتا ہوں، یہ بھیڑ جس میں ہزاروں ریپسٹ، لاکھوں راشی، کروڑوں جھوٹے چھپے ہوئے ہیں، کہیں یہ وہ بھیڑ تو نہیں ہے کہ جو درختوں میں زندہ نبیوں کو پالتی تھی۔ بس ایک نظم اور، وہ آج کل جنگوں کے حالات چل رہے ہیں تو ایک نظم ہے بم۔ کوئی کتنی مشقت سے پیدا ہوا، کوئی کتنی مشقت سے پیدا ہوا، ایک قطرے کو گبرو جواں کرتے کرتے کسی کے بدن کا لہو لگ گیا یا کوئی نیزہ کامت کماں بن گیا، بم نہیں سوچتا۔ بہت شکریہ۔ ایک جواں ہاتھ میں پکڑے سیوی سے لپ، اعلیٰ تعلیمی ڈگری کے کاغذ پہ کنبے کی تقدیر ہے،
ایک بس میں نفاست سے چلتی ہوئی ہوسٹس کے کرینے سے رکھے ہوئے اجلے پیروں میں آٹے کی زنجیر ہے، بم نہیں دیکھتا۔ بہت شکریہ۔ کوئی پنڈت ہے، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ کوئی پنڈت ہے، فادر ہے، ملا ہے یا کوئی پہنچا ہوا پیر ہے، بم نہیں پوچھتا۔ کوئی زمزم سے دھویا ہوا ہے یا گنگا نہایا ہوا، بم نہیں سونگتا۔ بم کو پہنے ہوئے خوبرو نوجوانوں کی آنکھوں میں جو سبز باغوں کا نقشہ ہے وہ باغ ہیں، بم نہیں مانتا۔ بم جو پھٹتا ہے تو مسجدوں، مندروں، کوٹھیوں، گاڑیوں، گھونسلوں، چھوٹے بچوں، بزرگوں، خرد مند ذہنوں اور احمق دماغوں کو کھا جاتا ہے۔ بم پہ حیرت نہیں، بم سے شکوہ نہیں، بم کی آنکھیں نہیں، بم تو بے جان ہے۔ مجھ کو حیرت ہے تو بس اسی بات پر، بم پہ اترانے والا تو انسان ہے، وہ نہیں سوچتا، کیوں نہیں سوچتا؟ وہ آپ کو پہلی نظر سے کیا کہنے ہیں، بہت عمدہ اور خوبصورت نظمیں آپ نے عطا کی۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ تشریف لاتے ہیں جی۔ صاحب صدارت ہمارے اگلے مہمان شاعر کسی تعارف کے محتاج نہیں، خوبصورت لب و لہجہ، بے پناہ شاعر، آپ سب کی بھرپور تالیوں میں دعوت کلام دیتا ہوں۔ محترم جناب سعید شارق صاحب، آپ تشریف لائیں۔ سر آپ کی اجازت سے پر اسلام کے چند اشعار۔ ایک ایک آنسو فقط نظر محرم کر رہا ہوں، ایک ایک آنسو فقط نظر محرم کر رہا ہوں، غموں ہٹ جاؤ میں شبیر کا غم، ایک ایک آنسو فقط نظر محرم کر رہا ہوں، غموں ہٹ جاؤ میں شبیر کا غم کر رہا ہے، میرے ہر لفظ پر زنجیر گریہ کے نشان ہیں، میرے ہر لفظ پر زنجیر گریہ کے نشان ہیں، عزاداری کہاں ہوتی ہے تاہم کر رہا ہوں، میرے ہر لفظ پر زنجیر گریہ کے نشان ہیں، میرے ہر لفظ پر زنجیر گریہ کے نشان ہیں، عزاداری کہاں ہوتی ہے تاہم کر رہا ہوں، زبان و لب کو سیرابی کی خواہش ہو بھی کیسے، زبان و لب کو سیرابی کی خواہش ہو بھی کیسے، طلب کم ہو رہی ہے سو رسد کم کر رہا ہوں، زبان و لب کو بہت شکریہ، بہت شکریہ، زبان و لب کو سیرابی کی خواہش ہو بھی کیسے، طلب کم ہو رہی ہے سو رسد کم کر رہا ہوں، بنا لی آنکھ سے دل تک عجب کاریز میں نے، بنا لی آنکھ سے دل تک عجب کاریز میں نے، اور اب ایک دشت کو پانی فراہم کر رہا ہوں، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بنا لی آنکھ سے دل تک عجب کاریز میں نے، اور اب ایک دشت کو پانی فراہم کر رہا ہوں، بچھا ہے مجھ میں جو فرش عزا اشکوں سے تر ہے، بچھا ہے مجھ میں جو فرش عزا اشکوں سے تر ہے، بظاہر چپ ہوں اور اندر سے ماتم کر رہا ہوں، بچھا ہے مجھ میں جو فرش عزا اشکوں سے تر ہے، بظاہر چپ ہوں اور اندر سے ماتم کر رہا ہوں۔ کچھ اور اشعار سلام گھی کے حوالے سے۔ سرشک و خوں کے سوا کہیں کچھ رقم نہیں ہے، سرشک و خوں کے سوا کہیں کچھ رقم نہیں ہے، جو روشنائی طلب ہو یہ وہ قلم نہیں ہے، جو روشنائی طلب ہو یہ وہ قلم نہیں ہے، کھنچا چلا جا رہا ہوں میں کربلا کی جانب، کھنچا چلا جا رہا ہوں میں کربلا کی جانب، سوائے ابر فغاں کوئی ہم قدم نہیں ہے، سوائے ابر فغاں کوئی ہم قدم نہیں ہے،
जो दिल में लहरा रहा है परचम वो कौन देखे, जो दिल में लहरा रहा है परचम वो कौन देखे, भले मेरे घर की छत पे कोई अलम नहीं है। जो दिल में लहरा रहा है परचम वो कौन देखे, भले मेरे घर की छत पे कोई अलम नहीं। बहुत शुक्रिया। चंद गजल के अशार। मेरी बला से हो कोई दर पर नहीं हूं मैं, मेरी बला से हो कोई दर पर नहीं हूं मैं, वैसे तो घर हूं आज मगर घर नहीं हूं मैं, वैसे तो घर हूं आज मगर घर नहीं हूं मैं, दिल में जजीरा भी है खजाना भी नाव भी, दिल में जजीरा भी है खजाना भी नाव भी, ये और बात है कि समंदर नहीं हूं मैं, ये और बात है कि समंदर नहीं हूं मैं। क्या कहूं। और है सामना अजीब मसावात का मुझे, है सामना अजीब मसावात का मुझे, तन्हाई जमा याद बराबर नहीं हूं मैं, है सामना अजीब मसावात का मुझे, तन्हाई जमा याद बराबर नहीं हूं मैं, आराम करती रहती है मुझ में फसुर्दगी, आराम करती रहती है मुझ में फसुर्दगी, कहता भी हूं कि उठ कोई बिस्तर नहीं हूं मैं, आराम करती रहती है मुझ में फसुर्दगी, कहता भी हूं कि उठ कोई बिस्तर नहीं हूं मैं, नखल खुदरो हूं कोई मत करे इमदाद मेरी, नखल खुदरो हूं कोई मत करे इमदाद मेरी, खाए जाती है शबो रोज मुझे खाद मेरी, खाए जाती है शबो रोज मुझे खाद मेरी, ये अलग बात फकत एक नजर आता हूँ, ये अलग बात फकत एक नजर आता हूँ, घटती बढ़ती है मेरे सामने तादाद मेरी, घटती बढ़ती है मेरे सामने तादाद मेरी। बहुत शुक्रिया। वो अदद हूँ जिसे कीमत नहीं मालूम अपनी, वो अदद हूँ जिसे कीमत नहीं मालूम अपनी, खूब उड़ाते हैं हंसी दूसरे आदाद मेरी, खूब उड़ाते हैं हंसी दूसरे आदाद मेरी, मैं तो पहले ही खंडर हूँ मुझे कैसी परवाह, मैं तो पहले ही खंडर हूँ मुझे कैसी परवाह, तुझे बर्बाद न कर दे कहीं उस्ताद मेरी, तुझे बर्बाद न कर दे कहीं उस्ताद मेरी। और चंद और अशार के, तू गया तो मेरी खातिर मेरे दर तक आया, तू गया तो मेरी खातिर मेरे दर तक आया, एक तेरा साया मुझे छोड़ने घर तक आया, तू गया तो मेरी खातिर मेरे दर तक आया, एक तेरा साया मुझे छोड़ने घर तक आया, जाने कब डूब गया सीने में खतरे का निशान, जाने कब डूब गया सीने में खतरे का निशान, याद का सैल अचानक मेरे सर तक आया, याद का सैल अचानक मेरे सर तक आया, जाते जाते वही दुख आन लगा फिर दिल से, जाते जाते वही दुख आन लगा फिर दिल से, बर्ग उड़ते हुए दोबारा शजर तक आया, जाते जाते बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, जाते जाते वही दुख आन लगा फिर दिल से, बर्ग उड़ते हुए दोबारा शजर तक आया। बहुत शुक्रिया। बर्ग उड़ते हुए, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, जाते जाते वही दुख आन लगा फिर दिल से, बर्ग उड़ते हुए दोबारा शजर तक आया। और हंस तो आते हैं झीलों पे सो हैरत कैसी, हंस तो आते हैं झीलों पे सो हैरत कैसी, ख्वाब तशना जो मेरे दीदाए तर तक आया, ख्वाब तशना जो मेरे दीदाए तर तक आया, बैठे बैठे ही उड़ा फिर उसी जंगल की तरफ, बैठे बैठे ही उड़ा फिर उसी जंगल की तरफ, मैं कफस ही से उसे एक नजर तक आया, मैं कफस ही से उसे एक नजर तक आया, कैसी मंजिल है जुदा होने की मंजिल शारिक, कैसी मंजिल है जुदा होने की मंजिल शारिक, राह तो राह थी खुद रखते सफर तक आया। बहुत शुक्रिया।
واہ واہ، جیتے رہیں. کیا کہنے ہیں، کیا کہنے ہیں سعید شارق، کیا خوبصورت شاعری، کیا خوبصورت لب و لہجہ. آپ شاد و شاداب رہیں. جی صاحب زیارت ہمارے اگلے مہمان شاعر بحرین سے تشریف لائے ہیں. خوبصورت لب و لہجہ، آپ سب کی بھرپور تالیوں میں دعوت کلام دوں گا. اسد اقبال. بہت شکریہ. صاحب سر سے اجازت کے ساتھ سلام کے چند اشعار. رنج دکھ غم علم حسینی ہیں. رنج دکھ غم علم حسینی ہیں، مجھ میں باقی یہ دم حسینی ہیں. دل سے دیکھو تو کربلا کے بعد، دل سے دیکھو تو کربلا کے بعد سب گھروں پر علم حسینی ہیں. وہ نوازش کے دل سے دیکھو تو کربلا کے بعد سب گھروں پر علم حسینی ہیں. سلسلے سب ہیں قابل تعظیم، سلسلے سب ہیں قابل تعظیم، ہاں مگر محترم حسینی ہیں. اور ہم نہ باطل سے مات کھائیں گے، ہم نہ باطل سے مات کھائیں گے، یاد رکھنا کہ ہم حسینی ہیں. کٹ بہت شکریہ. اور کٹ تو سکتے ہیں جھک نہیں سکتے، کٹ تو سکتے ہیں جھک نہیں سکتے، ہم خدا کی قسم حسینی. کٹ تو سکتے ہیں جھک نہیں سکتے، ہم خدا کی قسم حسینی ہے. اصل میں کچھ نہیں اسد یارو، اس پہ سارے کرم حسینی ہی. بہت نوازش، بہت نوازش. غزل کے چند اشعار. مطلب ایسے کہ جو بر گئے وہ زخم یار مت ادھیڑ، جو بر گئے وہ زخم یار مت ادھیڑ، کسی کے درد کا وقار مت ادھیڑ. یہ لوگ قید ہیں رہا نہیں ہوئے، یہ لوگ قید ہیں رہا نہیں ہوئے، کھلے ہوئے قفس کے تار مت ادھیڑ. اور جنون کی دمال میں کمال کر، جنون کی دمال میں کمال کر، خرد میں وجد کا نکھار مت ادھیڑ. اور بہت نوازش. اور نمی چھلک پڑے گی غور سے نہ دیکھ، نمی چھلک پڑے گی غور سے نہ دیکھ، کسی کی یاد کا قرار مت ادھیڑ. اور اسد وہ زخم مندمل نہیں ہوا، اسد وہ زخم مندمل نہیں ہوا، کہا بھی تھا ہزار بار مت ادھیڑ. بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. اس طرح سے درد کو حوصلہ دیا گیا، اس طرح سے درد کو حوصلہ دیا گیا، رو پڑا جو میں کبھی تو ہنسا دیا گیا. وصل کا خیال بھی آ گیا اگر کبھی، وصل کا خیال بھی آ گیا اگر کبھی، یوں ہوا کہ فاصلہ پھر بڑھا دیا گیا. مسکرا دیا تھا وہ اپنے ہی خیال میں، مسکرا دیا تھا وہ اپنے ہی خیال میں، بات کیا تھی اور اسے کیا بنا دیا گیا. وقت کی ستم گری کھا گئی ہے یاد بھی، وقت کی ستم گری کھا گئی ہے یاد بھی، ایک ہی تو شخص تھا جو بھلا دیا گیا. ضبط دیکھیے میرا صبر دیکھیے ذرا، ضبط دیکھیے میرا صبر دیکھیے ذرا، میرے سامنے میرا گھر جلا دیا گیا. اور جرت سوال جب مجھ سے چھین لی گئی، جرت سوال جب مجھ سے چھین لی گئی، پھر میرے خلاف ہی فیصلہ دیا گیا. اور روح کا وجود ہی جب نہ بن سکا تو میں، روح کا وجود ہی جب نہ بن سکا تو میں، خاک تھا سو خاک میں پھر ملا دیا. اور یوں نہیں کہ خود بخود آ گئی مصیبتیں، یوں نہیں کہ خود بخود آ گئی مصیبتیں، ان کو میرے گھر تلک راستہ دیا گیا. یوں نہیں کہ خود بخود، یوں نہیں کہ خود بخود آ گئی مصیبتیں، ان کو میرے گھر تلک راستہ دیا گیا.
کیا عجب ملال ہے یہ ملال بھی اسد، کیا عجب ملال ہے یہ ملال بھی اسد، جو ملا نہیں مجھے وہ گنوا دیا گیا۔ بہت شکریہ۔